यूनिवर्सिटी के और दीगर और कितने लोगों ने जाके क्लास को सुना है। Let's go. और आप सबको यीशु मसीह के पाक और जलाली नाम में सलाम। आइए मेरे साथ मुकद्दस लूका की मार्फत लिखी गई खुदावंद यीशु मसीह की इंजील 23वां बाब निकालिए और मैं वर्ष नंबर 44 से लेकर 46 तक पढ़ूंगा। 3 वर्सेस 44, 45, 46 पढ़ूंगा। और बाहर मेरे काबिल एहतराम और खिदमत भाई पादरी सैम साहब, मैं बड़ा शर्मिंदा हूँ। हमें भी चर्च लेट मिला था लेकिन हम ज़्यादा लेट हो गए हैं। हम सो सॉरी, लेकिन 10-20 मिनट में हम इसे वाइंड अप कर रहे हैं। खुदावंद आपको और आपकी टीम को बड़ी बरकत दे। थैंक यू फॉर कोऑपरेटिंग। ओके, यहाँ पर 23वां बाब मुकद्दस लूका की इंजील 23वां बाब और 44वीं आयत से 46वीं आयत तक खुदा के कलाम में लिखा हुआ है। फिर दोपहर के करीब से तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा और सूरज की रोशनी जाती रही और मक़दिस का पर्दा बीच से फट गया। फिर यीशु ने बड़ी आवाज से पुकार कर कहा, ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। और ये कहकर दम दे दिया। खुदा के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। आमीन। आइए जोरदार ताली बजाएं। ये और जोरदार ताली। लेट्स गो। हालेलुया। जोरदार ताली। लेट्स गो। हालेलुया। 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 गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपको बहुत ज्यादा बरकत दे। थैंक यू, थैंक यू। खुदावंद आपको बहुत ज्यादा बरकत दे। हम जानते हैं कि वक्त का तकाजा होता है, इसमें कोई शक नहीं कि 7, 8 या 10 मिनट में हम इन कलमात को पूरी तरह से बयान नहीं कर सकते। इसके लिए वक्त दरकार होता है। तो भी हम शुक्र करते हैं खुदावंद हमें जैसे तौफीक दे रहा है। 6 लोगों ने 6 सलीबी कलमात जो है उनकी खिदमत की है और सब ने अपने अंदाज में और खुदा के पाक रूह की हिदायत से बड़े अच्छे तौर पर बयान किया है। खुदा सबको बहुत ज्यादा बरकत दे। 7वां सलीबी कलमा जो है इसमें और चौथे कलमे में एक ताल्लुक है। चौथा जो कलमा है वहां पर जुदाई का जिक्र है। वहां पर हमने सुना है कि यीशु मसीह ने कहा कि ऐ खुदा, ऐ मेरे खुदा, ऐ मेरे खुदा, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। और यहाँ पर आखिरी आयत में पढ़ा है कि यीशु मसीह ने बड़ी आवाज से पुकार कर कहा, ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। और ये कहकर दम दे दिया। इसे मिलाप का कलमा कहते हैं। पहले जुदाई हुई है थोड़ी देर के लिए, लेकिन यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी रूह को खुदावंद के हाथों में, खुदा बाप के हाथों में सौंपा है और ये कहकर दम दे दिया है, यानी उससे दोबारा उसके साथ मिलाप कर दिया। और जहाँ तक अंधेरे का जिक्र है, अंधेरे के बारे में हमने पढ़ा है, पहले भी हमने जिक्र सुना है इसके बारे में। और यहाँ पे लिखा है दोपहर के करीब से तीसरे पहर तक मुल्क में अंधेरा छाया रहा। यानी तकरीबन दोपहर 12 बजे से लेकर दोपहर 3 बजे तक जो था वो तमाम मुल्क या तमाम जमीन पर अंधेरा छाया रहा और सूरज की रोशनी जाती रही और मक़दिस का पर्दा बीच से फट गया। और थोड़ी सी बात इस हवाले पर हम करते हैं, लेकिन इससे पहले कि इस पर बात करें, मुबारक जुमा जो है इस पर भी मैं जरूर थोड़े से वर्ड्स या थोड़ी सी लाइंस आपके सामने रखना चाहूंगा। हम सब जानते हैं कि यीशु मसीह बेशक कर्ब और दुख की हालत में थे। यीशु मसीह ने बड़ी तकलीफ सही। जो हालत यीशु मसीह की थी वो इजी नहीं था सब कुछ उसके लिए। उसने बहुत बड़ा दुख सहा, तकलीफ सही, लेकिन दुनिया के तमाम ईमानदारों के लिए जो मुबारक जुमा है, गुड फ्राइडे, ये मुबारक खाली का दिन है, ये बरकत का दिन है, ये ब्लेसिंग का दिन है, ये सरफराजी का दिन है, ये निजात का दिन है, ये रिहाई का दिन है और ये छुटकारे का दिन है। क्योंकि उसी दिन यीशु मसीह ने हम सबों के गुनाह अपने ऊपर लेकर हमारी खातिर जान दे दी
اسی لیے خدا کے کلام کے مطابق یہ دن یعنی گڈ فرائیڈے مبارک جمعہ جو ہے ہر اس شخص کے لیے، ہر اس انسان کے لیے جو زمین پر پہلے بھی اور آج بھی بلکہ آئندہ زمانے میں بھی ہر وہ شخص جو یسوع مسیح کی صلیب پر اس کے بہائے ہوئے خون پر ایمان رکھتا ہے، ایمان رکھتا تھا، ایمان رکھے گا، یہ دن، یہ جمعہ، یہ مبارک جمعہ، یہ فرائیڈے کا دن جو گڈ فرائیڈے ہے، یا مختلف زمانوں میں اسے مختلف نام دیے جاتے ہیں، یہ دن ہر دور کے ہر ایک ایماندار کے لیے نجات، چھٹکارے، سرفرازی اور فتح مندی کا دن ہے، فتح مندی کا وقت ہے، فتح مندی کا ٹائم ہے، کیونکہ اس دن ہر اس شخص کی گناہوں سے ابدی طور پر خلاصی ہو گئی، چھٹکارا مل گیا جو گناہ میں پھنسا ہوا تھا، کیونکہ یسوع مسیح نے وہ تمام گناہ اپنے اوپر لے کر ہر ایک بلیور کے لیے جان دے دی اور گناہوں سے اس کا چھٹکارا کرایا، اسے خلاصی دی، اسے رہائی دی۔ آمین۔ اس لیے یہ جو ڈے ہے مبارک جمعے کا، یہ سرفرازی کا، برکت کا، بلیسنگ کا، رہائی کا اور چھٹکارے کا دن ہے۔ ہاللیلویا۔ اس لیے ہمارے لیے یہ بڑی خوشی کا دن ہے۔ ہاں، ہمارا دکھ اس نے اٹھا لیا ہے، اس نے ہمارے دکھوں کو، ہمارے گناہوں کو اپنے اوپر لے کر اپنی جان دے دی ہے۔ اور پیٹر مقدس پطرس بھی یہ کہتے ہیں کہ اپنے سارے جو غم اور فکریں ہیں وہ خدا پر ڈال، کیونکہ اسے تمہاری فکر ہے۔ اسی طرح یسوع مسیح کو اس دنیا کے گناہ کی، اس دنیا کی فکر تھی اور دنیا کا گناہ اور بوجھ اس نے اس دن اپنے اوپر لے کر صلیب پر تمام لوگوں کے لیے جان دی۔ اور جیسے یوحنا 3:16 میں لکھا ہے، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ آمین۔ ہاں، اندھیرا چھا گیا ہے، سورج کی روشنی جو ہے وہ جاتی رہی، عجیب چیزیں یسوع مسیح کی موت پر واقع ہوئی۔ اگر ہم دوسرے حوالوں کو پڑھتے ہیں، مقدس متی کی انجیل کو، مقدس مرکز کی انجیل کو، تو وہاں پر لکھا کہ یسوع مسیح جب مرا ہے، اسے جب صلیب پر جان دی ہے، تو کئی ایسے لوگ جو مردے تھے، قبروں کے اندر پڑے تھے، وہ قبروں میں سے باہر نکل آئے۔ ہاللیلویا۔ جیسے اس کی پیدائش پر عجیب کام ہوئے، ویسے اس کی موت پر بھی عجیب چیزیں جو ہیں وہ رونما ہو رہی ہیں۔ جب اس نے جان دی ہے تو بہت سارے لوگ، وہاں پر لکھا ہے بائبل مقدس میں کہ بہت سارے لوگ جو ہیں قبروں میں سے باہر نکلے ہیں۔ لکھا ہے مقدسین کی روحیں، مقدسین کے بدن جو ہیں وہ قبروں میں سے باہر نکلے ہیں۔ اور یہ ایک بڑا کام ہے، یہ ایک بڑا عجیب کام ہے، بلکہ جلال جو ہے وہ خدا کی طرف سے ظاہر ہو رہا ہے کہ اس کا بیٹا جب اس نے جان دی ہے، جب اس نے اپنی روح کو خدا کے ہاتھوں میں سونپا ہے، تو قبروں کے اندر جو مقدسین سو رہے ہیں، جو مقدسین مرے ہیں، وہ یسوع مسیح کی موت کے ساتھ بائبل مقدس گواہی دیتی ہے، شہادت دیتی ہے کہ ایک عجیب بڑا کام رونما ہوا ہے۔ نجات دہندہ کی جیسے ہی جان نکلی ہے، قبروں کے اندر مرے ہوئے، سوئے ہوئے جو مردے ہیں وہ قبروں میں سے باہر آ گئے ہیں، وہ جاگ اٹھے ہیں۔ ہاں، وہ خدا کے بیٹے کے مرنے کے باعث قبروں میں سے نکال دیے گئے ہیں، ان کی روحیں ان میں واپس آئی ہیں، ان میں زندگی کا دم جاری کیا گیا ہے، اور وہ یسوع کی موت کی وجہ سے، یسوع کے مرنے کی وجہ سے قبروں میں سے باہر آ گئے ہیں، وہ زندہ ہو گئے ہیں،
کیا کسی اور شخص کی موت کے وسیلے سے کبھی ایسا ہوا کہ مردے قبروں میں سے باہر نکل آئے ہیں؟ تمام ملک میں اندھیرا چھایا ہے. اندھیرے کی ڈیفینیشن میں سنی ہے، میں اس میں نہیں پڑھنا چاہتا. اور پھر یہاں پر لکھا ہے کہ مقدس کا پردہ بیچ سے پھٹ گیا. یہ وہی پردہ ہے جو ہیکل کے اندر پاک اور پاکترین مقام کو الگ کرتا ہے. یہ وہی پردہ ہے جیسے ہم نے پچھلے کلمے میں بھائی کے وسیلے سے سنا ہے. پاک ترین مقام کے اندر عبرانیوں کے خط کا مصنف بیان کرتا ہے کہ سردار کاہن سال میں صرف اور صرف ایک ہی بار جانوروں کا خون لے کر اندر جاتا تھا لوگوں کے گناہوں کی معافی کے لیے. ہاں، یسوع مسیح کی موت کے باعث بہت سارے مردے، بہت سارے مقدسین قبروں میں سے باہر نکل آئے ہیں. اور یہاں پر ہم وہاں پڑھ رہے ہیں، اس خط میں لکھا ہوا ہے کہ صرف سال میں ایک بار سردار کاہن ہائی پریسٹ جو ہے وہ صرف اور صرف سال میں ایک بار خون کو لے کر اندر جاتا ہے تاکہ لوگوں کے گناہوں کو بخشوا ہے. لیکن یہاں پر وہ پردہ جو بیچ میں لگا ہوا ہے، وہ پردہ جو بیچ میں لگا ہوا ہے جہاں پر سوائے سردار کاہن کے کوئی اندر نہیں جا سکتا، کیونکہ وہاں خدا کی حضوری ہے. وہاں پر صرف وہی جا سکتا ہے جو خدا کے قریب ہے، جو خدا کی رفاقت میں ہے. لیکن جب منجی دو جہاں نے یسوع مسیح نے صلیب پر جان دے دی ہے، جب لکھا ہے اس کے جان دینے کا وقت آیا ہے. ہاں، پہلے تو سارے ملک میں اندھیرا چھا گیا ہے، اور پھر ہم نے پڑھا ہے سورج جو ہے وہ ماند پڑ گیا ہے، وہ تاریک ہو گیا ہے. اور اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑا کام ہوا ہے، اور وہ بڑا کام یہ ہے کہ مقدس کا پردہ بیچ سے اوپر سے نیچے تک پھٹ گیا ہے، کیونکہ راست باز شخص کی جان دوسروں کے گناہوں کے لیے دی گئی ہے. راست باز شخص ناراستوں کے لیے مرا ہے، راست باز شخص گناہگاروں کے لیے مرا ہے. اس لیے یہ پردہ جو بڑی رکاوٹ ہے، جو خدا اور لوگوں کے درمیان ایک دیوار ہے، اس راست باز شخص کے مرنے سے، جان دینے سے یہ پردہ ہٹ گیا ہے، اسے ہٹا دیا گیا ہے، اسے ختم کر دیا گیا ہے. اور یسوع مسیح کے بارے میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح ایک ہی بار اپنا خون لے کر اندر داخل ہو گیا ہے، اور اس نے داخل ہو کر جان دے کر اس رکاوٹ کو ختم کر دیا ہے، اس دیوار کو توڑ دیا ہے. اور ہر ایک شخص یسوع مسیح کی قربانی کے وسیلے سے، اس کی موت کے وسیلے سے، اس کے خون کے بہائے جانے کے وسیلے سے خدا تک اسے رسائی حاصل ہے. آمین. اب وہ رکاوٹ ختم کر دی گئی ہے، اب وہ دیوار توڑ دی گئی ہے، ہٹا دی گئی ہے. جیسے کام اس کے مرنے سے ہوئے ہیں، کسی اور کے مرنے سے نہیں ہوئے، بلکہ ہم جانتے ہیں کہ صلیبی موت جو ہے وہ لعنتی ہے، وہ گناہگاروں کے لیے تھی. لیکن یہ وہ شخص ہے، پہلا وہ شخص ہے جو خود گناہگار نہیں ہے، بلکہ کسی اور کے گناہ کے لیے اسے صلیب پر چڑھنا پڑا. اور یہ اس کی ڈیپ محبت تھی، یہ اس کی ڈیپ گہری محبت تھی. اور ہم نے پڑھا ہے کہ اس نے بڑی آواز سے، بڑی پکار سے کہا کہ اے باپ، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. پہلے وہ تھوڑی دیر کے لیے جدا ہوا ہے، اور پھر کہتا ہے کہ اے باپ، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. اور یہاں پر زبور 31 اس کی 5ویں آیت اگر ہم مطالعہ کریں، زبور 31 اس کی 5ویں آیت، تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ ہر ایک یہودی سونے سے پہلے یہ دعا کرتا تھا کہ اے خدا، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. لیکن یسوع مسیح اے خدا نہیں کہہ رہا، یسوع مسیح نے اے باپ کا اضافہ کیا اور اپنے رشتے کا کھلم کھلا اعلان کر رہا ہے کہ وہ میرا باپ ہے اور میں اس کا بیٹا ہوں. جیسے بائبل مقدس میں وہ ہر جگہ اسے باپ کہہ کر مخاطب کرتا ہے. جدائی تھی وہ تھوڑی دیر کے لیے تھی، اور پھر ہم یہاں پر پڑھتے ہیں کہ اس نے بڑی آواز سے پکارا ہے اور کہا ہے کہ اے باپ، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. اور یہ کہہ کر دم دے دیا ہے، باپ کے ساتھ اس نے ملاپ کر لیا ہے. اور یہ ملاپ انسانوں کا ملاپ نہیں، یہ ملاپ جلالی ملاپ ہے، یہ ملاپ روحانی ملاپ ہے، یہ ملاپ
आसमानी मिलाप है। ये मिलाप बाप और बेटे का मिलाप है। ये मिलाप दुनियावी नहीं है, जिस्मानी नहीं है, बल्कि ये मिलाप दो रूहानी अकानीब का मिलाप है। ऐसी शख्सियत का मिलाप है जो आसमान से ताल्लुक रखती है, जमीन से नहीं। क्योंकि यीशु मसीह के बारे में लिखा है वो ऊपर से आया, आसमान से, और वो ऊपर की बात करता है। और फिर जब हम मेल मिलाप की बात करते हैं तो आखिर में मैं यही कहना चाहूंगा, हाँ मैं सीख रहा हूं आपके साथ मिलकर कि जब वो मरा है तो अजीब चीजें रूरमा हुई। Strange things happened when Jesus Christ died on the cross. Very strange things happened. जब वो मरा है तो बड़ी अजीब चीजें रूनमा हुई है। वो मुकद्दसीन जो कब्रों में बड़ी कब से पड़े हुए थे, उसके मरने के साथ जिलाए जाते, उठाए जाते और कब्रों में से बाहर निकल आते हैं। और वहां ये भी लिखा है कि चिताने जो है वो तिलक जाती है, बड़ा भूचाल आया है। और पास खड़े वाले जो हुए हैं वो कह रहे हैं, यहाँ पर ऐसे लिखा है 27वें आयत में, 47वें आयत में, ये माजरा देखकर सूबेदार ने खुदा की तमजीद की और कहा बेशक ये आदमी रास्तबाज था। अभी वो पास खड़ा है और उसकी रास्तबाजी की गवाही दे रहा। और दूसरी अंजीलों में लिखा है, सूबेदार कह रहा है बेशक ये शख्स खुदा का बेटा था, बेशक ये शख्स खुदा का बेटा था, बेशक ये शख्स रास्तबाज था, बेशक ये शख्स सही था, बेशक ये शख्स रास्त है। क्योंकि यीशु मसीह के सिवा कोई रास्तबाज नहीं है, यीशु मसीह के सिवा कोई पाकबाज नहीं है, यीशु मसीह के सिवा कोई बेऐब नहीं है। और किसी बेऐब की कुर्बानी की जरूरत, बाकी सारी कुर्बानियां यीशु की कुर्बानियों का अक्स या साया थी। जानवरों की कुर्बानियां जो यहूदी साल करते थे, और वो सारी कुर्बानियां इस एक कुर्बानी में आके मुकम्मल हो जाती है। वो अक्स थी और यीशु मसीह की कुर्बानी जो है ये कंप्लीट कुर्बानी है। और अब जब हमने आखिरी कलमे की बात कर रहे हैं, मेल मिलाप के कलमे की, तो मेल मिलाप का जिम्मा अब यीशु मसीह ने मुझे सौंपा है, आपको सौंपा है कि हम उनका मेल यीशु मसीह के साथ कराएं। जैसे हम पर्दे की बात की है कि पर्दे को हटाया गया है, लोगों का उसने खुदा के साथ मिलाप करवाया। इसी तरह मेल मिलाप का जो काम है, जो जिम्मेदारी है, वो मुझे आपको जमीन पर रहने वाले, दुनिया में रहने वाले हर एक ईमानदार को सौंपी गई है। और हमें चाहिए कि अपनी जिम्मेदारी पर निगाह करें। और वो लोग जो खुदा से दूर हैं, यीशु मसीह से दूर हैं, बाप से दूर हैं, उन्हें लाएं और उनका मिलाप जो है वो खुदा के साथ। आमीन। आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करें और हम शुक्रगुजारी की दुआ करें। प्रेज़ गॉड, हालेलुया, हालेलुया। शुक्रगुजारी की दुआ करेंगे और फिर हम आगे बढ़ेंगे। मेहरबान जिंदा आसमानी बाप, खुदा यीशु मसीह के पाक और जलाली नाम में, ऐ खुदा हम दिल से तेरा शुक्र करते हैं गुजरे हुए सारे वक्त के लिए, और खुसूसन अब इस वक्त के लिए जो मौजूदा है, और अगले वक्त को भी तेरे पाक हाथों में लेते हैं। इसी तरह तू हमारे साथ होना, हमारी मदद करना, ताकि हम सब मिलकर तेरी शुक्रगुजारी कर सकें। तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो, खुदा यीशु मसीह के नाम है, आमीन।